Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hadith-e Nabawi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huzur Akram sallallahu alaihi wa alihi wasallam farmate hain, meri ummat mein 30 jhoote honge jinme har ek nabi hone ka dawa karega, jabki main khatmun nabiyin hu, mere baad koi nabi nahi. Riwayat Abu Daud نمبر 4252. آج کی اس ریکارڈنگ کا مقصد محترم جناب زویب سہروردی صاحب جو کہ لاہور سے وابستہ ہیں, انہوں نے مجھے ایک چیز بھیجی جس میں ذکر تھا کہ قادیانیوں کا قرآن آ گیا ہے, خدا را پلے سٹور پہ جا کے اسے رپورٹ کیجئے. تو میں نے خود تحقیق کی اور اسے پایا. آپ سب پلے سٹور پہ جا کر لکھ سکتے ہیں دہلی قرآن عربک سلیش انگلش. تو چوتھے نمبر پر جس کی ریٹنگ ابھی 4.3 ہے اور بہت تیزی سے یہ قرآن پھیل رہا ہے, اسے شائع کیا گیا ہے. اس کا ترجمہ تبدیل ہے, جیسے کہ ہم سب قرآن پڑھتے ہیں جس میں اللہ کے نبی کا آخری ہونے کا ذکر بارہا جگہ آیا ہے. آپ سب جانتے ہیں وہ آیتیں نکال دی گئی ہیں, وہ ترجمہ نکال دیا گیا ہے. آپ اسے دیکھ سکتے ہیں. اس کے مؤلف, اس کے لکھنے والے احمدیہ مسلم کمیونٹی والے ہیں, اور یہ بہت تیزی سے اس قرآن کی, جھوٹے قرآن کی ترویج کر رہے ہیں. میرے دوستوں, آج وہ وقت ہے, جتنا جلد ہو سکے اس ریکارڈنگ کو پھیلائیے, اپنے دوستوں کو سینڈ کیجئے. اللہ اس کے رسول کے واسطے, میں آپ کو اللہ اس کے رسول کا واسطہ دیتا ہوں, اس چیز کو روکیے. کم سے کم آپ اتنا تو کر سکتے ہیں, ایک دفعہ جا کر اسے رپورٹ کر سکتے ہیں, یہاں پر کمنٹ کر سکتے ہیں کہ مسلمانوں یہ ہمارا قرآن نہیں. آپ چاہے سنی ہیں, آپ بریلوی ہیں, آپ دیوبندی ہیں, آپ اہل حدیث ہیں, آپ سب جانتے ہیں قادیانی کون ہے. یہ جھوٹی نبی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں, بے شک ان پر اللہ کی لعنت ہے. خدا را جتنی جلدی ہو سکے اس کام میں اپنا حصہ ڈالے. جناب زہیب سہروردی صاحب, میں آپ کا بے حد شکر گزار ہوں. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو کہ کل قیامت کے روز جب اللہ سوال کرے گا کہ تم نے دین کے لیے کیا کیا, ہو سکتا ہے آپ کی یہ نیکی کام آ جائے, آپ کھڑے ہو کے کہہ سکے کہ یا اللہ, ہم نے آپ کے دین کے لیے, آپ کے حبیب کے لیے آواز اٹھائی تھی, ہم نے کہا تھا کہ یہ قرآن جعلی ہے.